बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी वैसे के साथ मैं हूं दानिश मलिक। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। काबुल एयरपोर्ट पर अफसोसनाक वाकया। अवाम की बड़ी तादाद काबुल एयरपोर्ट पर पहुंच गई। अमरीकी तैयारे पर सवार होने की कोशिश। 3 अफराद तैयारे की दुम पर चढ़ गए। जैसे ही तैयारे ने टेक ऑफ किया, तीनों अफराद नीचे गिर गए। काबुल एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी ना होने की वजह से सैकड़ों की तादाद में आवाम एयरपोर्ट पर पहुंच गई। बल्कि हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी ना होने से हज़ारों अफगानी एयरपोर्ट में दाखिल हो गए। जहाज़ पर ज़बरदस्ती चढ़ने की कोशिश, कई शहरी ज़ख्मी हो गए। 2 अफराद रनवे पर दौड़ते रहे और जहाज़ में सवार हो गए और जहाज़ के टेक ऑफ करते ही नीचे गिर गए। अफगानिस्तान के सदर और नायब सदर के अचानक मुल्क छोड़ने के बाद अवाम में शदीद गम और गुस्सा। साबिक अफगान सदर अशरफ गनी, नायब सदर सालेह अमरुल्लाह और दीगर अफगान रहनुमाओं का अचानक मुल्क से फरार पर अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। अफगान मीडिया के मुताबिक अवाम अशरफ गनी को अवाम का कातिल और गद्दार करार दे रहे। अफगान सदर कहाँ चले गए किसी को मालूम नहीं। अफगान सदर अशरफ गनी कहाँ चले गए किसी को मालूम नहीं। ताजिकिस्तान ने अशरफ गनी की दोशंबे में मौजूदगी से इनकार कर दिया। उधर रूस ने दावा किया है कि अशरफ गनी अपने साथ पैसों से भरी 4 गाड़ियां ले गए। ताहम अभी तक ये नहीं पता चल सका कि अशरफ गनी कौन से मुल्क फरार हुए हैं। पाकिस्तान का कहना है कि अफगानिस्तान के तमाम गिरोह आपस में मिल बैठकर पाकिस्तान तमाम अफगान नस्ली गिरोहों की नुमाइंदगी के लिए एक जामे सियासी तस्वीर के लिए पुरअज़्म है। NSC अफगानिस्तान में तमाम फरीकों से मुतालबा करती है कि वो कानून की हुक्मरानी का एहतराम करें, तमाम अफगानों के बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि अफगान सरजमीन किसी दहशतगर्द तंजीम गिरोह किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना करे। साबिक़ अमरीकी इंतज़ामिया की फ़ौजों के इनखला के फ़ैसले की बाइडन इंतज़ामिया की तौसीक दर हकीकत तनाज़े का मंतकी नतीजा है। अफगानिस्तान की उभरती हुई सूरत हाल पर गौर करने के लिए कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास पीर 16 अगस्त को तलब किया गया था। NSC का इजलास वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें काबीना के सीनियर अरकान और सर्विसेज चीफ्स ने शिरकत की। शुरका को अफगानिस्तान में ताज़ा तरीन पेशरफ्त और अफगानिस्तान की सूरत हाल के बारे में बताया गया। पाकिस्तान और खित्ते पर उनके मुमकिन असरात से भी आगाह किया गया। खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। NSC ने नोट किया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में कई दहाइयों से जारी तनाज़े का शिकार है और इसलिए पड़ोस में अमन और इस्तेहकाम का ख्वाह है। इस बात पर जोर दिया गया कि दुनिया को 4 दहाइयों के दौरान पाकिस्तान की कुर्बानियों को तस्लीम करना चाहिए। शुरका ने इस बात का इयादा किया कि पाकिस्तान तमाम सियासी नस्ली गिरोहों की नुमाइंदगी के तौर पर एक जामे सियासी तस्फिये के लिए पुरअज़्म है। इस बात की तस्दीक की गई कि पाकिस्तान आलमी बरादरी और तमाम अफगान स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर मुल्क में एक जामे सियासी तस्फिये के लिए काम जारी रखेगा। इस बात पर जोर दिया गया कि अफगानिस्तान में अदम मुदाखलत के असूल पर कायम रहना चाहिए। NSC ने मस्बत नोट किया कि अब तक बड़े तशद्दुद को टाला जा चुका है और इसने अफगानिस्तान की तमाम फरीकों पर जोर दिया कि वो कानून की हुक्मरानी का एहतराम करें, तमाम अफगानों के बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि अफगान सरजमीन किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। तमाम मुमकिना सहूलियात फराहम की जाएंगी। तालिबान के काबुल में दाखिल होते ही हज़ारों अफराद और गाड़ियाँ रोड पर आ गए और रश लग गई। इतवार को अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के मनाज़र में कारों का एक समुंदर मुकम्मल तौर पर रुका हुआ दिखाई दे रहा है, जब हज़ारों अफराद तालिबान की जानब से दारुल हुकूमत का कंट्रोल संभालने के बाद ज़रूरी नक्लो हमल के ज़रिए फ़रार होने की कोशिश कर रहे थे। सऊदी मुसल्लह अफ़वाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात। सऊदी अरब के मुसल्लह अफ़वाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फ़याज़ बिन हमीद अल रवेली ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वफ़द का खैरमक़दम किया और शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद और शाही शहज़ादा वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तानी अवाम ने हमेशा सऊदी क़यादत का ख़ुसूसी एहतराम किया। दोनों ममालिक के दरमियान करीबी बरादराना ताल्लुकात की तस्दीक करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सऊदी अरब की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए पाकिस्तान के अज़्म और हमायत पर जोर दिया। मुलाकात के दौरान मुश्तरका दिलचस्पी के अहम
اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیراعظم نے باہمی تعاون کو مزید گہرا اور وسیع کرنے اور مملکت کے ساتھ عوام سے روابط کو مضبوط بنانے کے لیے پاکستان کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ حال ہی میں قائم ہونے والی سعودی پاکستان سپریم کوارڈینیشن کونسل تمام شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے میں ایک اہم کردار ادا کرے گی۔ وزیراعظم نے دونوں ممالک کے درمیان مضبوط دفاعی تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ دو طرفہ دفاعی تعاون آئندہ برسوں میں مزید بڑھے گا۔ جنرل ارویلی نے بہترین تعاون کا اعتراف کیا اور پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ ملاقات کے دوران یمن کی تازہ ترین صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیراعظم نے یمن کے تنازع کو مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے حل کرنے کے لیے پاکستان کی حمایت کا اظہار کیا اور اس سلسلے میں سعودی کوششوں کو سراہا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درینہ اور تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں جن کی جڑیں مشترکہ عقیدے، مشترکہ تاریخ اور باہمی تعاون سے جڑی ہوئی ہیں۔ دوروں کا باقاعدہ اور اعلیٰ سطح کا تبادلہ دونوں ممالک کے درمیان بہترین تعلقات کا عکاس ہے۔ افغان وفد نے پاکستان میں اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے خصوصی ملاقات کی۔ افغان وفد نے پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پیر کو کہا کہ پاکستان افغانستان کے تمام حصوں کو اپنے ملک کی حتمی تقدیر کی تشکیل میں اہم سمجھتا ہے۔ وزیر خارجہ نے یہ بات اس وقت کہی جب انہوں نے وزارت خارجہ میں افغانستان سے سیاسی رہنماؤں کا استقبال کیا۔ دفتر خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ کال کے دوران وزیر خارجہ نے افغانستان کی تازہ ترین صورتحال پر پاکستان کا نقطہ نظر شیئر کیا۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ افغان رہنما امن و مفاہمت کے لیے بین الاقوامی حمایت سے فائدہ اٹھائیں گے اور ملک کے اعلیٰ قومی مفاد میں اور عوام کی خواہش کے مطابق افغانستان میں ابھرتی ہوئی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کریں گے۔ وزیر خارجہ نے اس بات پر زور دیا کہ خطہ افغانستان مسلسل عدم استحکام کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ افغانستان میں پائیدار امن اور استحکام کی کوششوں میں عالمی برادری کی مسلسل مصروفیت اہم ہوگی کیونکہ یہ ایک مشترکہ ذمہ داری ہے۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ افغانستان میں پائیدار امن اور استحکام پاکستان کے مفاد میں ہے، وزیر خارجہ نے اس بات کی تصدیق کی کہ پاکستان پرامن، متحد اور خوشحال افغانستان کی حمایت کے لیے اپنا تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ وفد نے افغانستان کی تازہ ترین صورتحال پر مشاورت کی دعوت کو سراہا۔ پاکستان کے سہولت کار کردار کو سیاسی رہنماؤں نے تسلیم کیا۔ وفد نے افغان معاشرے کی کثیر نسلی نوعیت اور ایک جامع سیاسی حل کی اہمیت پر زور دیا اور پاکستان اور افغانستان کے درمیان طویل المدتی تعلقات استوار کرنے اور تمام شعبوں میں برادرانہ تعلقات کو وسعت دینے پر زور دیا۔ افغان رہنماؤں کا وفد افغانستان کی ابتر صورتحال کے پیش نظر پاکستان کا دورہ کر رہا ہے۔ اردو ادب میں خدمات پر ڈاکٹر جلال سعیدان کے لیے پاکستان کا اعلیٰ ایوارڈ۔ اردو ادب میں خدمات پر ڈاکٹر جلال سعیدان کے لیے پاکستان کا بڑا سول ایوارڈ۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے استنبول میں اردو ادب میں نمایاں خدمات انجام دینے والے ڈاکٹر جلال سعیدان کو قائد اعظم ایوارڈ سے نوازا۔ دوحہ میں افغان طالبان کی شورا کا اجلاس۔ دوحہ میں افغان طالبان کی شورا کا اجلاس ملا عبدالغنی برادر کی سربراہی میں اجلاس جاری ہے جس میں مستقبل کی منصوبہ بندی پر فیصلہ کیا جائے گا۔ شورا اجلاس میں عالمی برادری اور افغان سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطوں کا طریقہ کار بھی طے کیا جائے گا۔ ترک صدر کا کہنا ہے کہ افغانستان کے امن و استحکام کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے افغانستان میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اب ذکر کریں گے صدر پاکستان کے دورہ ترکی کا۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے دورہ ترکی مکمل کر لیا۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کی ترک صدر رجب طیب اردوان نے استنبول میں وحدتین پیلس میں میزبانی کی۔ صدور کے ہمراہ پاکستان کی خاتون اول بیگم سمینہ الوی اور ترکی کی خاتون اول آمینہ اردوان بھی موجود تھیں۔ پاک بحریہ کی دفاعی صلاحیت میں اضافہ۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی اور ترک صدر رجب طیب اردوان کی پاک بحریہ کی پہلی ملزم کلاس کویٹ کی تقریب رہنمائی میں شرکت۔ پاکستان نیوی کی پہلی ملزم کلاس کویٹ کی لانچنگ تقریب استنبول نیول شپ یارڈ میں منعقد ہوئی۔ پاکستانی اور ترک خاتون اول بھی موجود تھیں۔
عمرہ زائرین کی تعداد 36 لاکھ تک بڑھانے کا فیصلہ۔ عمرہ زائرین کی تعداد 36 لاکھ تک بڑھانے کا فیصلہ۔ سعودی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اگلے ایک ماہ تک عمرہ زائرین کی تعداد بڑھا کر 36 لاکھ کر دی جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی USA یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.desitvusa.com۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔